مظہر را اسے شنا باش حوالہ چھ ظاہر دنیا تریولی ولا باش ہیں انے باشو مجا شنا باش یک طریقہ چس محسوس تھنو اسے شنا باش کے ہن خیر باش تو بوٹا باش کے ہن ایک گٹو مگر لیکن ایک گٹو جو ہے گٹو میں اسے شنا باش ایسا بجا بنیاد جو کہ نہ سے مطلب یار کا مستو کہ وہ ایک پروگرام اگر چاہ گیا تھا اس کی اسو کچھ بے معنی کو کنسپٹ ہیں وہ بدو کی کا من اسو کچھ با معنی کنسپٹ ہے تو اسے شنا کے باش انہیں مطلب ایک فطری باش ہے کہ سمجھا فطری کے تقاضے بن کہ فطرت ساتھ کے قریب ترین اہل اے اسے شناس انی پور تھی مظہر را مجا مجا شنا بیا کر تس اسپاؤ کلامک گتوم پھل تھینو تو اش گاتوم کلامک پھل تھیا تھی لائی مہربانی بھائی جوت انصار مدنی را تو انک نے تازہ پرے تو کلام کن انہوں نے مچوتھن ہی اس لمی ترابون تین تو سکی گے جول تھبو ہی اس لمی ترابون تین تو سکی گے جول تھبو مئی ڈیمچ کھسرابون تین تو سکی گے جول تھبو مئی ڈیمچ کھسرابون تین تو سکی گے جول تھبو ہر گنی پاتھ بجم کون پادو کی اے دش پشرے ہر گنی پاتھ بجم کون پادو کی اے دش پشرے لفار اگائے چھا تھو تین تو سکی جول تھبو لفار اگائے چھا تھو تین تو سکی جول تھبو کھوئی گنی شدار بولون ہی اس متن فتن تھن کھوئی گنی شدار بولون ہی اس متن فتن تھن مئی اچھیو ڈا بولون تین تو سکی جول تھبو مئی اچھیو ڈا بولون تین تو سکی جول تھبو دشتار کی جیک تھمس رو سنگ فتو گے اراہن دشتار کی جیک تھمس رو سنگ فتو گے اراہن اے ورو خدا بولون تین تو سکی جول تھبو اے ورو خدا بولون تین تو سکی جول تھبو سوچی شمج پھٹے دشائی ہتی پائے گنے سوچی شمج پھٹے دشائی ہتی پائے گنے متئی مورر جا بولون تین تو سکی گے جول تھبو ہی اس نمی پرابو تین تو سکی جول تھبو